चूँकि खलील तार संधू साहब ने हमें ज्वाइन किया, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से रब्ता उनका लीडर हैं और कानूनदान भी हैं साथ। संधू साहब, क्या सूरत हाल है इस वक्त? वेयर डू वी स्टैंड राइट नाउ? राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि परवेज इलाही वजीर आला नहीं रहे क्योंकि उन्होंने कॉन्फिडेंस का वोट नहीं लिया, लेकिन एट द सेम टाइम डी नोटिफाई करने का कल उन्होंने ही कहा था। अब तक आपकी पार्टी फिर गवर्नर से डी नोटिफाई क्यों नहीं करवा रही? जी बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो भट्टी साहब को और साथ हमारे भाई है काजी साहब, मेरा बहुत ज्यादा अदब के साथ सलाम। पहली बहुत मोहतरम है और बड़े ही मौसम है। ये बहुत जल्दी आप मेरे ख्याल विद इन हाफ एन आवर आप सुन लेंगे कि डी नोटिफाई भी हो गए हैं। अच्छा। क्योंकि उसके साथ इलेक्शन का शेड्यूल देना होता है चीफ मिनिस्टर का, तो इसलिए वो चीफ मिनिस्टर का शेड्यूल भी तो काजी साहब तो बहुत ज्यादा हाईली एजुकेटेड है। मैं थोड़ी सी बहुत ही मतलब सही बात जो कानून के मुताबिक आइन के मुताबिक उसके मुताबिक कर रहा हूँ, तो इसलिए ये भी बहुत जल्दी आधा पौना घंटा 30-35 मिनट तक जो है वो सारा काम तैयार है, तो वो हम कर देंगे। असल में ये कल से एक रूलिंग का सहारा ले रहे जब भी काजी साहब फरमा रहे थे कि मैंने कौन सा इम्तिहान देना है FCL का, ज़ाहिर हमने तो ये इम्तिहान दिए हैं। और ये 9 सुप्रीम कोर्ट के जजेस की रूलिंग है कि गवर्नर जो है पीर साबर शेख फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान PLD 1994 पेज 738 के जो 9 जजेस सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं, तो उनकी रूलिंग है और वो सुपरसीड करती है आर्टिकल 189 कॉन्स्टिट्यूशन के तहत कि जो अपना गवर्नर है एट एनी स्टेज, चाहे इजलास चल रहा हो या ना चल रहा हो, उसके अपनी प्लेयर के मुताबिक जब वो फील करे कि इनके पास कॉन्फिडेंस मतलब नहीं रहा अपना जो अपना है चीफ मिनिस्टर, तो एट एनी स्टेज वही कह रहा है। संधू साहब, ये जो कल गवर्नर साहब ने मुरासला लिखा है उसमें इस जजमेंट का जिक्र किया उन्होंने जिक्र किया मंजूर भट्टू साहब की। जी जी, मंजूर भट्टू साहब की जो जजमेंट, ये और जजमेंट है जिसका आप बता रहे हैं। मंजूर भट्टू साहब चीफ मिनिस्टर नहीं थे, राजा स्वरूप साहब थे गवर्नर, उस वक्त भट्टू साहब तो चीफ मिनिस्टर ही नहीं थे, तो इसलिए उनको कहा कि आपने मतलब ये गवर्नर आज ये हलफ लगा दिया इस तरह, तो वो कंट्रेरी है, वो उसके साथ मुताबिकत नहीं रखती। जी अच्छा, ये बताइएगा कि कल आप आर्टिकल 245 के तहत फौज बुलाने का भी कह रहे थे और यहाँ पे मामला जो होगा कि ये गवर्नर के पास इख्तियार है अच्छा एट एनी स्टेज, जिस तरह आप अभी ये सारा उधर इकट्ठे हो रहे हैं सारे वहाँ पे अपना उनके वर्कर्स, अगर वो ऐसा काम करते हैं तो इस हवाले से गवर्नर के पास ये इख्तियार है कि वो अपना आईने पाकिस्तान 245 के तहत फेडरल गवर्नमेंट को खत लिख सकता है कि उसको आर्मी और रेंजर्स जो है ये दरकार है। संधू साहब, आपको लगता है वो गवर्नर हाउस पे हमला करने के लिए इकट्ठे हो रहे हैं? ये तो पता नहीं है, आप ही देख ले जाके जब वो कह रहे हैं वहाँ पे गवर्नर फलां, मैं तो वो लफ्ज ही बोलता था जो वो कह रहे हैं ना, तो मैंने तो सिद्धू साहब अस्सलाम वालेकुम। जी भट्टी साहब अस्सलाम वालेकुम। अच्छा मोहतरम, ये बताएं, आप हमारे दोस्त भी हैं और कानूनी माहिर भी हैं और बड़े साधक, ये बताएं इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, हम वजीर आला पंजाब परवेज इलाही को वजीर आला पंजाब कह सकते हैं कि नहीं इस वक्त? अभी तक कह सकते हैं जी। तो फिर इसका मतलब है राना सनाउल्लाह साहब जो कल फरमा रहे थे कि कल 4 बजे के बाद परवेज इलाही वजीर आला नहीं रहेंगे, क्या वो जल्दबाजी में कह गए? नहीं, जल्दबाजी नहीं, क्योंकि जब तक एक रिटर्न चीज सामने नहीं आ जाती ऑनरेबल भट्टी साहब, हम गवर्नर साहब को, क्योंकि उनका ये डिस्क्रिप्शन है कि वो किस वक्त नोटिफिकेशन निकालते हैं, तो जी वो नोटिफिकेशन निकालेंगे उसके बाद वो खत्म हो जाएगी, क्योंकि अभी तक ये रिटर्न नहीं आया। बाकी अगर एथिकली देखा जाए तो वो तो चीफ मिनिस्टर साहब को खुद रिजाइन कर जाना चाहिए। संधू साहब, जो मंजूर भट्टू बनाम सरकार जजमेंट का जो हवाला स्पीकर साहब ने दिया था और फिर उसके बाद जो गवर्नर ने मरासला लिखा उसके अंदर भी इसका जिक्र है, उसमें जो नॉट लेस देन 10 days टू बी गिवन टू चीफ मिनिस्टर जब आप एतमाद का वोट लेने का कहते हैं, तो ये और उसके अगर इसके मुताबिक देखा जाए इस जजमेंट की रोशनी के अंदर, तो फिर 10 दिन तक तो कम से कम उनको वक्त मिलना चाहिए कि वो कम से कम कुछ तैयारी कर सके कि फौरन आप दिया और आज ही वोट लेके दिखाएं। ब्रदर नहीं, ये तो मैंने सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट का आपको दी है, ठीक है, तो 9 जजेस की जजमेंट है। काजी साहब आपको बताएंगे कि जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट होती है वो सुपरसीड करती है सारी को। इसमें कोई शक नहीं है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन वो इससे कॉन्ट्राडिक्टरी तो नहीं है। जो मंजूर भट्टू वाला केस है उसमें तो ये था कि मंजूर भट्टू साहब चीफ मिनिस्टर नहीं थे, वो नए सिरे से लफ लेना था। नहीं, मैं आपसे सिर्फ वोट लेना है। मैं एक छोटी सी चीज जरा क्लियर कर दें, क्योंकि आप हमसे बहुत बड़ा कानूनी दिमाग है। आप हुक्म करें। ना, मैं सिर्फ आपसे पूछना चाह रहा हूं कि ये जो 10 दिन देने चाहिए वजीर आला को जब एतमाद का वोट उससे मांगा जाए, जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है उसमें क्या इसके मनाफी लिखा हुआ है कि नहीं जी, एक जिस दिन आएगी कॉन्फिडेंस का वोट लेने की गवर्नर की तरफ से, तो उसी दिन उसको वोट लेना पड़ जाएगा, 10 दिन नहीं होंगे? वो इसके कॉन्ट्राडिक्टरी है क्या सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट जिसका आप जिक्र कर रहे हैं? तो पीर साबर शाह वर्सेस फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान, उसमें ये है कि गवर्नर जो होता है ये, और आर्टिकल 22 जो है इसका रूल हमारा पंजाब असेंबली का, उसके तहत ये है कि एक मुनासिब वक्त दिया जाता है, वो 2 दिन दे दिए क्योंकि इसको मुश्तर करना पड़ता है, इसलिए उन्होंने जब वो नोटिस दिया तो 2 दिन दिए कि आपने परसों 4 बजे हलफ लेना जी।
ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیں کہ کل بابر اعوان صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ جو سوٹیبل ٹائم کا ذکر ہے, مناسب وقت جو دینا ہے, اسی کی تشریح عدالت نے کی اور انہوں نے کہا یہ مناسب وقت 10 دن کا ہے. کیا کہیں گے اس پہ؟ میرے بھائی وہ اس وقت وٹو صاحب چیف منسٹر نہیں تھے. آپ میری بات کو پلیز ذرا انڈرسٹینڈ کر لیں. میں دوبارہ کہہ رہا ہوں, اس وقت وٹو صاحب چیف منسٹر نہیں تھے. وٹو صاحب اس وقت راجہ سروپ صاحب تھے. وٹو صاحب کو کہا گیا تھا کہ وہ چیف منسٹر کا جو اوتھ لینا ہے اس کے لیے 10 دن آپ کو دیے جاتے ہیں, آپ الیکٹ ہونا ہے. اب تو یہ آلریڈی چیف منسٹر ہیں, یہ تو ان کو چاہیے. اگر چودھری پریز صاحب کے پاس 186 ووٹ ہے تو کہیں جی میں کل کیوں لینا ہے, میں ابھی 5 منٹ میں ووٹ لے لیتا ہوں. سیکنڈلی میں دوبارہ آپ سے کہہ رہا ہوں, مائنڈ نہ کیجیے گا, نہیں بالکل سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہے, قاضی صاحب سے پوچھ لیجیے. یہ کانٹریری ہے جو ہو جاتی ہے جب سپریم کورٹ کی ججمنٹ زیادہ معتبر ہوتی ہے. اکبر میں سندھو صاحب سے ایک سوال کروں ود یور پرمیشن. سر معاف کریں, آپ پلیز پوچھیے. اچھا سندھو صاحب یہ رہنمائی فرمائیے, اگر آپ نوٹیفائی کر دیتے ہیں وہ تو عدالتیں کریں گی, تو کہا جا رہا ہے مسلم لیگ نون کی طرف سے 3 وزیر اعلیٰ کے نام پر غور کیا جا رہا ہے, حمزہ شہباز, طاہر خلیل سندھو اور ملک احمد خان صاحب. کیا یہ بات ٹھیک ہے؟ صاحب مجھے آپ ایم پی رہنے دینا چاہتے ہیں کہ نہیں رہنے دینا چاہتے؟ نہیں میرے تو آپ بھائی ہیں, میں تو سندھو صاحب آپ وزیر اعلیٰ نہیں بننا چاہتے؟ میں تو آج تک آپ کا کیک نہیں بھولتا کبھی بھی, جب بھی کھاتا ہوں آپ سے. تو مجھے رہنے تو مجھ پہ رحم کریں. ہاں جی سندھو صاحب آپ چلیں, آپ نہیں بننا چاہتے وزیر اعلیٰ, لیکن مجھے یہ بتائیے گا کہ حمزہ شہباز صاحب کے حوالے سے جو خبریں تھیں کہ پاکستان میں موجود نہیں ہے, یہ درست ہے؟ جی ہی از کمنگ, میرے خیال یا تو پہنچ چکے ہوں گے یا ود ان آور وہ پہنچ جائیں گے آج. ٹھیک ہے. اور پارٹی کا اتفاق ہے کہ اس دفعہ بھی اگر ایسا چانس بنتا ہے کہ الیکشن ہوتا ہے تو اس دفعہ بھی حمزہ شہباز ہی کینڈیڈیٹ ہوں گے. فیصلہ تو بھی کرنا ہے ساری جماعتوں نے, لیکن جو موضوع تو ہے جی وہ حمزہ صاحب ہے کہ انہوں نے آلریڈی ان سے جو کچھ کیا گیا 22 میں اندر بھی رکھا گیا, 3 دفعہ ان کو البٹ ہوایا گیا, تو موضوع تو وہی ہے جی. ٹھیک ہو گیا. اچھا ایک آخری چیز یہ بتا دیجیے گا کہ یہ ڈی نوٹیفائی آپ کہہ رہے ہیں کہ آدھے پونے گھنٹے کے اندر یہ نوٹیفائی ہو جائے گا کہ وزیر اعلیٰ نہیں رہے پرویز الہی, اس کے بعد یہ کیس لے کر حکومت جو ہے اس وقت پنجاب کی حکومت وہ چلی جاتی ہے کورٹ میں, تو آپ کو لگ رہا ہے کہ معاملہ الٹیمیٹلی سیٹل وہیں پہ ہوگا؟ جی ڈیفینیٹ, آپ درست فرما رہے ہیں, جائے گا تو کورٹ میں ڈیفینیٹ وہ لے کے جائیں گے. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ دوسرا فریق جو ہے چپ کر کے بیٹھے یا ہم چپ کر کے بیٹھے. الٹیمیٹلی تو کورٹ نہیں سیٹل کرے گی. آپ کی بات درست ہے اس بات کو. بہت شکریہ خلیل طاہر سندھو صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا ہے. وہ تو خیر قاضی صاحب کل ہم کافی قانونی ماہرین سے بات کر رہے تھے, فوج کو بلانے کا اختیار, فوج آتی ہے ان ایڈ آف سول گورنمنٹ, لیکن وہ سندھو صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ تو ہم فوج گورنر بھی بلا سکتا ہے. خیر آپ جو بات کر رہے تھے بڑی امپورٹنٹ تھی کہ اصل کہانی چل کیا رہی ہے. یار دیکھیں یہ جو مطلب ہے کہ ہم نے آئین کی کیسٹ بھی چلا رہے ہیں ہم, کیا یہ آئین کی سر بلندی کے لیے لڑائی ہو رہی ہے؟ کیا اس لیے پنجاب میں کوئی آئین کی بہت بڑی وائیولیشن ہو گئی تھی کہ سینٹر جو ہے اس طریقے سے متحرک ہو گیا ہے؟ آئین, قانون, حکمران اشرافیہ کا وہ ایک اکھاڑا ہوتا ہے جس میں وہ اپنے اپنے مفاد کی لڑائی لڑ رہے ہوتے ہیں. اب ہوا کیا ہے, لیٹس گیٹ ٹو دی باٹم, کیونکہ ہم اس ملک کے عوام سے بات کرتے ہیں یہاں بیٹھ کے. ہوا یہ ہے کہ عمران خان, جب بھی میں ابھی آف دی اسکرین کہہ رہا تھا آپ کو کہ کچھ جو مستقل حکمران طبقات کو ایک مبینہ ایک نمبری کا خطرہ پڑ گیا ہے, کوئی ایک نمبر کام تو نہیں ہونے لگا. قدر خان آ کر یہاں پر یہ جو ہم نے آئین کی ملمہ سازی کے نیچے یہاں کے خزانے کو کریانے کی دکان سمجھ کے لوٹ رہے ہیں, اس کو کوئی پکڑ تو نہیں لے گا. اور یہ جو ہم کھا پی کے ہضم فرما چکے ہیں اس کو انڈو کر کے دوبارہ سے کوئی 2/3 میجارٹی لے کے, یہ جو ہمارے سپک اینڈ سپین سوٹوں کے پیچھے ڈکیت بیٹھے ہوئے ہیں ان کے کہیں خدا نہ خواستہ ننگا ہونے کا خطرہ تو نہیں ہے. آئین میں یہ ہو گیا, آئین میں ادھر آ گیا, آئین میں تو 97 میں وہ ہوا تھا, اور میں 97 میں بھی لوٹ رہا تھا, 47 میں بھی لوٹ رہا تھا, 47 سے پہلے بھی لوٹ رہا تھا, اور آج بھی لوٹ رہا ہوں. اور آج کیا ہے, ایک مافیوزی سٹائل ہے, جیسے مافیا کے 2 گروپ لڑ رہے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ کیا ہے یار, یہ آئین کے لیے لڑتے ہیں یا آئین کو ان کا مسئلہ ہے؟ یہ آئین کے تحت انہوں نے مال بنائے ہوئے ہیں اور آئین کے تحت دنیا کے ہر دارالخلافے میں ان کے محلات ہیں. کچھ نہیں ہے. خطرہ یہ, اور میں یقین دلاتا ہوں عمران خان بھی 1 نمبر نہیں کرے گا. کوئی کیوں ڈر گئے ہو یار بلا وجہ, ادھر بھی اس کے ساتھ نیچے وہی بیٹھے ہوئے ہیں. تو خطرہ یہ پیدا ہو گیا کہ بڑی مشکل سے ہم نے پچھلے 30-40 سال میں مال اندر کیا تھا, اور جو کسی وجہ سے رولنگ ایلیٹ کے مختلف دھڑوں کی لڑائی کی وجہ سے یہ کیسز وغیرہ نکل آئے. ڈاکٹر رضوان جیسا شریف آدمی کا کیا کام تھا بھائی تفتیش کرنے کا؟ وہاں پر تو ملک قیوم صاحب جیسا کوئی بندہ ہونا چاہیے تھا بڑا اچھا. تو یہ ہو گیا ہے, اس خطرے کی لڑائی ہے, اپنی سکن بچا رہے ہیں. آئین قانون اٹ ہیز نو امپورٹ ہمارے لیے ہے,
ہم آئین کو مانتے ہیں، ہم آئین کے تحت زندہ رہنا چاہتے ہیں۔ یہ لوگ جو حکمران ہیں اور قابض ہیں، یہ کیا ضیاء الحق نے آئین کے بارے میں کیا کہا تھا، میں اس کو دہرانا بھی نہیں چاہتا۔ یہ ایک مافیوزی سٹائل لڑائی ہو رہی ہے، اور بری بات یہ ہے کہ انہیں یہ سمجھ نہیں آ رہی ہر طبقے اور ہر حصے کو اور ہر ادارے کو کہ او بھائی انہوں نے تو مال توڑ کے بھاگ جانا ہے، سعید قاضی نے بھی یہاں رہنا ہے، پاک فوج نے بھی یہاں رہنا ہے، یہاں کے محنت کشوں نے بھی یہاں رہنا ہے، یہ تو نکل جائیں گے، آپ کیا کرو گے؟ تو یہ سلسلہ ہے، لوگوں کو یہ بتائیں یہ مال توڑنے اور ٹوٹے ہوئے مال کو بچانے کی لڑائی ہے، اس کے علاوہ یہ کچھ نہیں ہے۔